अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम हमज़ा उस्मान है और आप देख रहे हैं शरी पॉइंट यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त राबिस्तान सर PS 122 के MPA हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPA जो कराची में हैं, ये लोग इस वक्त धरना दिए हुए हैं कराची में जो के इलेक्ट्रिक का हेड ऑफिस है उनके बिल्कुल सामने। के इलेक्ट्रिक एक माफिया है। इनका कहना है कि हम इस माफिया के ख़िलाफ़ निकले हैं और आवाम, कराची के आवाम जो इस माफिया के जुल्म और सितम बर्दाश्त कर रहे हैं, हम आवाम को इस माफिया से निजात दिलाने निकले हैं। तो इस हवाले से अपडेट लेंगे। राबिस्तान सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। मेहरबानी, शुक्रिया, अल्लाह आपको खुश रखे। अच्छा सर, नाज़रीन को ज़रा अपडेट के हवाले से अपडेट कीजिएगा कि धरना की सूरत हाल और इनसे मुज़ाकरात कहाँ तक पहुँचे। देखें, आज हमारा चौथा दिन है के इलेक्ट्रिक के हेड ऑफिस के बाहर हमने ये धरना दिया हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी MNAs MPAs हैं उन्होंने, अच्छा, ये हमने जो है कराची की आवाम के लिए दिया है। हमारे ज़ाती कोई मुतालबात नहीं है। हमारे जो मुतालबात हैं वो कराची की आवाम के, क्योंकि कराची की आवाम ने 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को वज़ीर आज़म बनाया। हमारी पार्टी के चेयरमैन इमरान खान को उन्होंने वज़ीर आज़म बनाया। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs और MPAs के ऊपर ये ज़िम्मेदारी आयद होती है कि आवाम को के इलेक्ट्रिक के मज़ालिम से निजात दिलाए। हमने जो मुतालबात के इलेक्ट्रिक के सामने रखे हैं वो आपके इल्म में भी होंगे, लेकिन मैं फिर दोहराना चाहूँगा, हमारे मुतालबात कराची के अवाम के बुनियादी मुतालबात हैं। सबसे बड़ा मसला वो जो है वो लोड शेडिंग का है कि अनाउंस और अनअनाउंस लोड शेडिंग ख़त्म की जाए। उसके बाद जो ओवर बिलिंग है उसको ख़त्म किया जाए, क्योंकि गरीब शहरी जो 60 गज़ के घर में रहता है उनको जो है ये 20-20, 30-30 हज़ार रुपये का बिल बेचते हैं, हालांकि उसने इतनी बिजली यूज़ नहीं की हुई होती। और जो ये बिल एवरेज बिल बना के बेचते हैं वो 35 दिन का होता है। मैं आपको बताऊं, मोनिस अलवी साहब ने अपना कैलेंडर बनाया हुआ है, इनके कैलेंडर में जो है महीना 35 दिन का है। तो इन सारी चीज़ों पे हमारी इनसे बातचीत हो रही है। और तीसरा बड़ा मसला जो कुंडा माफिया है, इन्होंने अपनी के इलेक्ट्रिक जो है कुंडा माफिया को दी हुई है। अभी मेरे हल्के PS 122 में बी इलेक्ट्रिक एक कंपनी है जो के लोगों से बिल वसूल करती है, जो लोगों को बिल बेचती है कुंडे के। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ इस कातिल इदारे से कि आपने बी इलेक्ट्रिक को कैसे दी? वहाँ लोगों के पास वोल्टेज पूरा नहीं आ रहा और लोगों के पास कुंडे का 8-8, 9-9 हज़ार रुपये बिल आ रहा है और घर उनके 60 गज़ के। तो इन सी चीज़ों के लिए हम निकले हैं और इस इदारे को लगाम देने के लिए हम निकले हैं। और हमने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से दरख्वास्त की थी और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने इस पे एक्शन लिया है। एक कमेटी बनी है, असद उमर, गवर्नर इमरान इस्माइल और शहजाद असलम जो है वो उस कमेटी के मेंबर्स हैं। वो कल आ रहे हैं कराची, इनसे मुज़ाकरात होंगे जो कि हम मीडिया के सामने लाएंगे इंशाअल्लाह। मतलब आपके कहने का ये भी मतलब है कि इलेक्ट्रिक इस वक्त कुंडा माफिया को भी सरपरस्ती कुंडे माफिया को भी के इलेक्ट्रिक की सरपरस्ती हासिल है। जी बिल्कुल, ताकि उनकी आड़ में ये जो है ना वो खूब जो है ना चोरियाँ कर सके। बिल्कुल जी, इन के इलेक्ट्रिक की जो है कुंडा माफिया को सपोर्ट हासिल है, क्योंकि मैंने अपने हलके के लिए बारहा आमिर ज़िया, मोनिस अलवी से मिला हूँ कि भाई आप के इलेक्ट्रिक के नीचे कौन सा बी इलेक्ट्रिक आ रही है जो लोगों को बिल भेज रही है, जो लोगों को जो है कुंडे लगा के दे रही है। तो इनका जवाब ये था कि शहर के जो हालात थे इससे पहले, तो हम इन एरियाज़ में जा नहीं सकते थे, तो हमने कुंडा माफिया के रहमो करम पर छोड़ दिया था आवाम को। लेकिन मैंने फिर इनसे कहा कि 2018 के बाद हालात तो ठीक हो गए, अब आप लोगों को जो है लीगल लाइट लगा प्रोवाइड करो, उनसे आप बिल वसूल करो।
تو یہ ساری یہ جو ہے بی الیکٹرک کی آپ بات کریں، ان کا باقاعدہ کوئی آفس وغیرہ ہے یا نہیں؟ جی ہاں بالکل، ان کا باقاعدہ آفس ہے سرجانی میں، اور وہ ان کے علم میں ہے، وہ ان کے بل یوز کرتے ہیں، وہی چیزیں وہ اپنے یہ الیکٹرک آن کرتی ہے یا ڈس آن کرتی ہے اس مافیا کو؟ کہ الیکٹرک آن کرتی ہے کہ جی ہاں ہم نے ان کو یہاں بٹھایا ہوا ہے۔ اب یہ سمجھ نہیں آتا کہ لوگ جو ہے جو اتنے مسائل میں گرے ہوئے ہیں ان کو جو ہے بی الیکٹرک لوٹتا ہے، پھر اس کے بعد کے الیکٹرک لوٹتا ہے۔ وہ کیسے کہ جب وہ کے الیکٹرک لیگل لائٹ لگانے آتی ہے تو وہ پھر لوگوں کو بل دے رہی ہوتی ہے کہ آپ 50,000 روپے بل بھرو، آپ 60,000 روپے بل بھرو، آپ نے ہماری لائٹ یوز کی ہے۔ جب وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ دیکھو ہم نے بی الیکٹرک کو آپ کے بل دیے جن کو آپ نے ہمارے اوپر مسلط کیا ہوا ہے، تب یہ مکر جاتے ہیں۔ یہ تو ایک مافیا ہے۔ پی ٹی آئی کے پارلیمنٹیرین اس وقت احتجاجی دھرنے میں موجود ہیں، اس مافیا کے خلاف نکلے ہیں، عوام کو اس مافیا سے نجات دلا رہے ہیں۔ سر بات کر لیتے ہیں کراچی کے عوام کے اور مسائل کے، اور بھی مافیاز ہیں۔ اب شوگر مافیا، آئی پی پیز مافیا، یہ تو ہے کراچی میں ڈرگ مافیا۔ جو بھی میڈیسن ہے کمپنی والے خود ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ان کو ہم کتنی قیمت متعین کریں، جبکہ یہ کام ہے گورنمنٹ کا، لیکن کمپنیز خود کرتی ہے قیمتوں کا تعین۔ یہ ایک قسم کا مافیا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی سینکڑوں مافیا ہیں، جیسے ہر علاقے میں، کراچی کے تقریباً ہر علاقے میں جعلی ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں، جعلی ادویات کی فروخت بالکل بلا خوف و خطر جاری ہے۔ تو سر وہ بھی مافیاز ہے۔ یہ اگر ہم اس اسٹیپ کو انیشیل اسٹیپ سمجھ لیں، پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین کی عوام دوستی انیشیل اسٹیپ سمجھ لیں، تو کیا اس کے بعد چانسز ہیں کہ آپ اور مافیاز کے لیے بھی نکلیں گے جو ابھی میں نے ذکر کیا ان؟ بالکل جی ضرور، اور میں آپ کو میڈیسن کمپنیز کے بارے میں بتاتا چلوں۔ 2 دن پہلے پرائم منسٹر نے کیبنٹ کی میٹنگ میں یہ بات کہی ہے کہ یہ جو ڈرگ مافیا ہے جو ادویات کی خود ریٹ بڑھاتا ہے، تو انہوں نے وہ سارے قوانین منگوائے ہیں، اس میں چینجز ہوگی، اور اب جو ادویات کی قیمت ہوگی وہ جو ہے گورنمنٹ آف پاکستان طے کرے گی۔ اس کے بعد آپ نے ذکر کیا جعلی ڈاکٹرز کا، تو دیکھیں 18ویں ترمیم کے بعد یہ صوبائی سبجیکٹ آ گیا ہے، گورنمنٹ آف سندھ اس میں جو ہے وہ دیکھتی ہے، لیکن ہم ان کے خلاف بھی آواز اٹھائیں گے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے پارلیمنٹیرینز کا ہم کراچی کی عوام ہیں، ہم کراچی کے بیٹے ہیں، ہم ہر پلیٹ فارم پہ ہر اس کرپٹ ادارے کے خلاف جائیں گے جس سے کراچی کی عوام کو مسائل درپیش ہیں۔ تو مطلب آگے چل کر آپ کے جو ساتھی ہیں، جیسے راجہ اظہر ایم پی اے ہیں، شاہ نواز ایم پی اے ہیں، آپ ہیں جو کنٹینیوسلی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں کہ الیکٹرک کے اگینسٹ جو دھرنا ہے، کنٹینیوسلی آپ یہاں پر اپنا ٹائم دے رہے ہیں۔ آپ کی اپنی مطلب ذہن میں ایسا ہے کہ باقی مافیاز کے لیے بھی کوئی لائحہ عمل تیار کرنے کے حوالے سے ایسا کچھ ذہن میں ہے؟ جی بالکل ہے۔ اس کے بعد ہمارا اگلا ٹارگیٹ جو ہوگا وہ کراچی کے پانی کا مسئلہ۔ ایم ڈی واٹر بورڈ کے آفس کے باہر ہم احتجاجی دھرنا دیں گے کہ کراچی کو پانی دو۔ دیکھیں K4 جو ہے، یہ وزیر اعلیٰ صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان نے رکوا دیا۔ او بھائی 2018 سے پہلے تو عمران خان کی گورنمنٹ نہیں تھی، آپ تو 2008 سے سندھ میں بیٹھے ہوئے ہو، یہ آپ کا 13واں سال ہے سندھ میں گورنمنٹ کرتے ہوئے، آپ کیوں نہیں کر رہے تھے K4؟ ابھی بھی وفاقی گورنمنٹ نے اپنے حصے کا پیسہ دیا ہوا ہے۔ وفاق ان کو بار بار کہہ رہا ہے کہ آپ فیزیبلٹی رپورٹ دیں ہمیں K4 کی جو نیسپاک نے بنائی ہے، لیکن صوبائی گورنمنٹ جو ہے وہ دے نہیں رہی۔ وفاق 18ویں ترمیم کے بعد صوبے کے میٹرز میں انٹرفیئر نہیں کر پا رہا۔ تو صوبائی جو حکومت ہے وہ کیا عذر پیش کر رہی ہے؟ کیوں نہیں مطلب گورنمنٹ کو فیزیبلٹی رپورٹ پیش کر رہی ہے؟ دیکھیں وزیر اعلیٰ صاحب جو ہیں آئیں بائیں شائیں کر رہے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ ہے وہ ہے، لیکن ہم اب جو ہے ہمارا اگلا سٹیپ جو ہوگا وہ کراچی کے پانی کے لیے ہوگا، اور ہم انشاءاللہ ایم ڈی واٹر بورڈ کے آفس کے باہر اور وزیر اعلیٰ اس کے باہر دھرنا دیں گے کہ جب تک کراچی کو پانی نہیں ملے گا، جب تک آپ ہمیں یہ یقین دہانی نہ کرائیں
کہ ہم کتنے عرصے میں کراچی کو پانی دے سکتے ہیں. ہم یہاں سے نہیں اٹھیں گے. انشاءاللہ ہمارا اگلا لائے عمل اور اگلا قدم وزیر اعلیٰ ہاؤس اور ایم ڈی واٹر بورڈ کا آفس ہوگا. تو وہ اس کے بعد فنش، یعنی اس کے بعد بھی اور بھی جو مسائل ہیں ان کے خلاف بھی نکلیں گے؟ بالکل جی، سٹیپ بائی سٹیپ نکلیں گے اور ہم کراچی کی عوام کو ان کے حقوق دلا کر انشاءاللہ رہیں گے. مطلب صوبائی گورنمنٹ کو ٹف ٹائم دینے کے لیے نکلے ہیں آپ؟ بالکل جی، صوبائی گورنمنٹ تو کیا، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اگر ہمارے وفاقی ادارے بھی کراچی کے حقوق غصب کریں گے تو ہم ان کے خلاف بھی نکلیں گے، کیونکہ ہمارے لیڈر نے ہمیں سکھایا ہے کہ جہاں آپ کو نظر آئے کہ عوام سے زیادتی ہو رہی ہے، چاہے وہ صوبائی گورنمنٹ ہو چاہے وہ وفاقی گورنمنٹ ہو، آپ لوگ نکلیں، میں آپ کے ساتھ ہوں. رابستان سر، شکریہ ٹائم دینے کے لیے.